حالانکہ کالا رباس نبی الاسلام کا سب سے مرغوب بلکہ کہنا چاہیے محبوب لباس ہے. جھوٹ. رکو ذرا, صبر کرو. محبوب لباس, مرغوب لباس نبی الاسلام کا کالا ہے. نبی الاسلام کا مرغوب اور محبوب لباس کالا ہے تو کوئی دلیل, کوئی ایک دلیل کوئی حدیث؟ اب یہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھا. نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو سفید لباس کو محبوب فرما رہے ہیں. نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں اطہب و اطیر, سفید لباس ہے. نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو پہنا کرو اپنے مردوں کو, یہ کفن دیا کرو, اس میں کفن دیا کرو. اور یہ جھوٹا انسان کہتا ہے کہ مرغوب محبوب لباس کالا ہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ سارے رنگ سنت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پہنے ہیں, کالا پہنا ہے, زرد پہنا ہے, سفید پہنا ہے. لیکن جو اطیب اطہر جس کی فضیلت ہے وہ کون سا ہے؟ وہ سفید لباس ہے. اس نبی علیہ السلام پر جھوٹ بولا کہ مرغوب محبوب لباس. اگر مرغوب محبوب لباس کالا ہوتا تو آپ علیہ السلام ضرور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کی تعریف بیان کرتے. ابو داؤد شریف حدیث نمبر 4061, آپ علیہ السلام فرماتے سفید لباس پہنا کرو, یہ بہترین لباس ہے. اپنے مردوں کو بھی اسی لباس سفید لباس میں کفن دیا کرو. بہترین لباس آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سفید لباس کو کہا ہے. اگر آپ کہتے ہیں کالا لباس بہترین لباس ہے, مرغوب ہے اور محبوب ہے, تو آپ کو سنت دینی پڑے گی. لعنت ہے میری اس بزرگی کے اوپر.